أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نهايت محترم ساتھیو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ہم سورة الانفال کو پڑھ رہے ہیں ورڈ بائی ورڈ میننگ کے ساتھ اور مکمل ترجمے کے ساتھ اور اس کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو آج ہم اس کی دو آیتیں، آیت نمبر 28 اور 29، اس کو پہلے ورڈ بائی ورڈ میننگ کے ساتھ اور اس کے بعد مکمل ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے. تو سبق کو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَعَلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَاتٌ وَعَنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. ان شاء اللہ اب ہم اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھتے ہیں. وَأَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ، اور جان لو کہ تمہارا مال، وَأَوْلَادُكُمْ اور تمہاری اولاد، فِتْنَةٌ آزمائش ہے. یعنی تم جان لو کہ بے شک تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے ایک آزمائش ہے. وَأَنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ، اور یہ کہ اللہ کے پاس اجر عظیم، بہت بڑا اس کا اجر ہے. یعنی مکمل ترجمہ کیا ہوا، اور جان رکھو کہ تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے ایک آزمائش ہے، اور یہ کہ اللہ ہی کے پاس اجر عظیم ہے. یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ان تتقوا اللہ، اگر تم ڈرو اللہ سے، یجعل لکم فرقانا، وہ تو ضرور لے آئے گا تمہارے پاس، ضرور تمہیں عطا کرے گا حق اور باطل میں فرق کرنے کا فہم. ویکفر عنکم، اور وہ دور کر دے گا تم سے، سیئاتکم تمہاری برائیاں، ویغفر لکم اور وہ بخش دے گا تمہیں، واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ ہی بڑا فضل کرنے والا عظمت والا ہے. مکمل ترجمہ کیا ہوا، اے ایمان والو، اگر تم اللہ کا تقوی اختیار کرو گے تو وہ تمہارے لیے حق و باطل میں فرق کرنے والی حجت اور ہدایت مقرر فرما دے گا، تمہارے دامن سے تمہارے گناہوں کو مٹا دے گا، تمہاری مغفرت فرما دے گا، اور اللہ بڑا فضل کرنے والا ہے. ٹھیک ہے جی. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. Come on.